ओके, सो आज के सवाल दो हैं जी। पहला सवाल ये है, व्हाट इफ आई एम जस्ट फ्रेंड्स विद अ गाय। और दूसरा सवाल है कि आजकल लोग जो ना महरम को अपने बहन भाई बना देते हैं, प्लीज इस बारे में बता दें। अच्छा, ये जो मेल फीमेल फ्रेंडशिप वाला मामला ना, ये ज़रा काफ़ी पेचीदा मसला है। सबसे पहली बात तो ये कि मेल फीमेल इंटरेक्शन के अंदर डेफिनेटली देयर इज़ अ टाइप ऑफ केमिस्ट्री जो कि बिल्डअप हो सकती है। यानी फ्रेंडशिप से मुराद हम क्या लेते हैं? हम कहते हैं जब मेल फीमेल फ्रेंड्स हैं तो इनअप्रोप्रिएट मजाक भी होंगे, उसमें हाई फाइव्स भी होंगे, उसमें एक यारी होगी, उसमें एक दोस्ती का समा होगा, उसमें फिर आपके पास कैजुअलनेस होगी, ज़्यादा फ्रैंक हो जाएंगे एक दूसरे के साथ। इंसान की दोस्ती को डिफाइन करती है। हम अपने दोस्तों के साथ क्या क्या हमारा रिलेशनशिप होता है। एक मैं कुछ अर्सा पहले यूट्यूब पे एक वीडियो देख रहा था जो कि काफ़ी वायरल हुआ। यूटा स्टेट यूनिवर्सिटी का था, जहाँ पे एक लड़के ने जाके पूरी यूनिवर्सिटी में लोगों से इंटरव्यू किए और जाके लड़कियों से भी पूछा और लड़कों से भी पूछा कि do you think that girls and guys can be friends? And surprisingly, all the girls, they said in the video कि yes, we can be friends. लेकिन जब यही सवाल लड़कों से पूछा गया तो किसी एक ने भी ये नहीं कहा कि हम फ्रेंड्स हो सकते हैं, बल्कि उन्होंने यही इसी बात का इजहार किया कि नहीं, हमारे दिल में कोई ना कोई ऐसी बात रह जाती है जो कि उस रिलेशनशिप को फ्रेंडशिप से आगे ले जाना चाहती है। No. No way. No. It'd be hard to do. I mean, we're all men. I know. So, of course, we're going to have those feelings. I don't believe so. No. I guess what I'm saying is no. Okay, good. And we can be content with just friendship, and we can be silent regarding those feelings, but we're going to have them. अच्छा, अगर ये मेल फीमेल फ्रेंडशिप इतनी ही अमेजिंग और इतनी ही अच्छी और इतनी ही पाकीज़ा चीज़ है, तो खुद ज़रा थोड़ी देर के लिए सोचिएगा, अगर आपकी अपनी बहन आपको ये कहे कि भाई आई एम जस्ट फ्रेंड्स विद अ गाय। हाँ, हम सुबह शाम हैंग आउट करते हैं, आपस में मिलते हैं, लेकिन बिलीव मी व्हेन आई से वी आर जस्ट फ्रेंड्स। व्हाट इफ़ आपकी अम्मी आपसे ये कहें कि बेटा हाँ, मैं ऑफिस जाती हूँ या मेरा कहीं बाजार जाना होता है और वहाँ पे एक शख्स है जिसके साथ आई एम जस्ट फ्रेंड्स, हाउ वुड दैट मेक यू फील? या आप सोचें कि आप बहन है और आपका एक भाई है और आपका भाई आपसे ये कहता है कि मेरे यूनिवर्सिटी में बहुत सारी लड़कियां जो कि मेरी फ्रेंड्स हैं, या कोई एक दो लड़कियां जो कि बहुत अच्छी फ्रेंड्स हैं, मैं उनके साथ हैंग आउट करता हूँ, सोशलाइज करता हूँ, एंड देयर इज़ नथिंग रॉन्ग विद दैट। हाउ वुड दैट मेक यू फील? और व्हाट इफ़ योर फादर टेल्स यू कि बेटा ऑफिस में मैं काम करता हूँ तो मेरी एक कॉलीग जो है वो सिर्फ कॉलीग नहीं है बल्कि शी इज़ माई फ्रेंड। मैं उनके साथ कन्फाइड करता हूँ, मैं अपनी दिल की बातें उनसे शेयर करता हूँ, हमारे बीच में एक ट्रस्ट और म्यूचुअल रिलेशनशिप है। हाउ वुड दैट मेक यू फील? तो पता हम सबको होता है कि दाल में कुछ काला है, और यही चीज़ है जिसमें अल्लाह ताला इसको प्रिवेंट करना चाह रहे हैं कि अगर तुम रिलेशनशिप करना चाहते हो ज़रूर करो, निकाह कर लो। अगर तुम रिलेशनशिप करना चाहते हो, अल्लाह ने तुम्हें घर के अंदर ऐसे लोग प्रोवाइड किए हैं, तुम्हारी माँ है, तुम्हारी बहन है, तुम्हारी बेटी है, तुम्हारी खाला है, तुम्हारी पप्पो है, बहुत सारे ऐसे रिलेशनशिप्स आपके हैं जिनके साथ अगर आप इंटरेक्ट करना चाहें आप कर सकते हैं और आपके ऊपर कोई पाबंदी नहीं होगी इसमें। लेकिन जब ऑपोजिट जेंडर के साथ इंटरेक्शन की बात आती है किसी और सोशल सेटिंग में, तो उसमें कुछ रूल्स एंड गाइडलाइंस हैं जिसको आपको और मुझे फॉलो करना होगा। माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, एक बात हमारे सामने क्लियर है कि हमारे दीन में भी, इस्लाम में, जो मेल फीमेल इंटरेक्शन है उसके पीछे कुछ गाइडलाइंस हैं। और हमारे जो महरम रिलेशनशिप्स हैं वो हमारे बहनें, भाई और इसी तरह जो हमारे ब्लड रिलेटिव्स हैं वो हैं, या फिर अगर किसी के साथ आपका निकाह हो जाए तो वो है। नाउ द इशू इज़ कि जब मेल फीमेल इंटरेक्शन होता है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जहाँ पे आपने फरमाया कि जब भी एक मर्द और औरत एक साथ अकेले होंगे जो कि नामहरम है, उनके बीच में एक तीसरा भी होगा, और वो कौन होगा? वो शैतान होगा। और शैतान इस केस में क्या करता है कि वो मर्द के कान में भी कोई बात डालता है और फिर औरत के कान में भी कोई बात डाल देता है, और दोनों को वसवसे डाल के आपस में एक अट्रैक्शन क्रिएट करवाता है, और इस अट्रैक्शन को फिर
آہستہ آہستہ نیگیٹیوٹی کی طرف لے کے جاتا ہے. جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جہاں پہ آپ نے فرمایا کہ آنکھوں کا بھی زنا ہوتا ہے, ہاتھ کا بھی زنا ہوتا ہے, زبان کا بھی زنا ہوتا ہے, اور پھر ایک الٹیمیٹ زنا ہے جو کہ ایکچوئل فزیکل ایکٹ ہے جو کہ ایک مرد اور عورت کے بیچ میں ہو سکتا ہے. سو آل آف دیز اسٹیجز آر اسٹیجز آف زنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں ولا تقربوا الزنا, کہ زنا کے قریب بھی مت جانا. یہ نہیں فرمایا کہ زنا مت کرنا تو بہت دور کی بات ہے, لیکن فرمایا کیا جا رہا ہے کہ زنا کے قریب بھی مت جانا. ڈونٹ ایون اپروچ اٹ, ڈونٹ ایون کم کلوز ٹو اٹ. مثال کے طور پہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دے کے بات سمجھاتا ہوں. اگر میرے اسٹڈی روم میں ایک ایسا پلگ ہے, ایسا ساکٹ ہے جو کہ تاریں اس کی ایکسپوزڈ ہیں, تو میں کبھی بھی اپنی چھوٹی بیٹی کو یہ نہیں کہتا کہ آپ نے ان تاروں کو ہاتھ نہیں لگانا. میں اس کو یہ کہتا ہوں کہ آپ نے اس کمرے میں ہی نہیں جانا. ریزن بینگ کہ مجھے معلوم ہے کہ وہ چھوٹی ہے, اگر وہ کمرے میں جائے گی وہ ان تاروں کو دیکھیں گی, مے بی وہ اس سے اٹریکٹ ہو جائے اور ان کو ہاتھ لگا دے, اور ایٹ دی اینڈ پہ ڈیمیج اسی کو ہوگا. تو بجائے یہ کہنے کے کہ ان تاروں کو ہاتھ نہیں لگانا, میں اس کو یہ حکم دیتا ہوں کہ آپ نے بیٹا اس اسٹڈی میں ہی نہیں جانا. بالکل اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں جب حکم یہ دے رہے ہیں کہ ولا تقربوا الزنا, تو یہ نہیں کہا کہ زنا مت کرنا, بلکہ یہ کہا کہ زنا کے قریب بھی نہیں جانا. جو بھی کام آپ کو زنا کے قریب لے کے جا رہے ہیں ان کے پاس بھی نہیں جانا. تو زنا کے قریب کون سے کام لے کے جاتے ہیں؟ مثال کے طور پہ اٹس دا فرسٹ, پہلی دفعہ آپ نے فرینک ہونا شروع ہوئے, گپے مارنے شروع کی, اور پھر اس کے بعد پیار محبت کی باتیں شروع ہو گئیں, پھر واٹس ایپ پہ آپ نے میسیجنگ شروع کر دی, فیس بک پہ ایڈ کر لیا, ملنا شروع کیا, ڈیٹس پہ جانا شروع کیا, کرتے کرتے ایونچولی یو کیم ٹو دیٹ کنکلوژن جہاں پہ ایک انسان زنا تک پہنچ جاتا ہے. نہیں جانا. جس طرح ہمیں یہ کہا ولا تقربوا الزنا, آدم علیہ السلام کو یہ کہا ولا تقربوا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين, آپ نے اس درخت کے قریب بھی نہیں جانا. اس درخت سے کھانا, اس سے پھل توڑنا تو دور کی بات ہے, آپ نے اس کے قریب بھی نہیں جانا. اگر آپ قریب چلے گئے فتكونا من الظالمين, تو پھر آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے. آدم علیہ السلام شیطان کے بہکاوے میں آگے درخت کے قریب چلے گئے, اور پھر انہوں نے کیا دعا مانگی, ربنا ظلمنا انفسنا, کہ یا اللہ میں نے اپنے ساتھ ظلم کر دیا, وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا اور مجھ پر رحم نہ کیا تو میں پھر خسارے والوں میں سے ہو جاؤں گا. بالکل اسی طرح سے جو شخص بھی زنا کے قریب جا رہا ہوتا ہے, ابھی زنا کیا نہیں ہے, زنا کے قریب جا رہا ہے, وہ بھی بائی ڈیفالٹ ظالموں میں شامل ہو جاتا ہے. Now the thing is کہ میل فیمیل انٹریکشن کی لمٹس کیا ہیں؟ کیا میل فیمیل انٹریکشن بالکل ناجائز اور حرام ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. اگر کسی ضرورت کے تحت آپ لوگ بات کر رہے ہیں کر سکتے ہیں, اور اگر وہ کسی پبلک پلیٹ فارم پہ کر رہے ہیں کر سکتے ہیں. اور تیسری چیز یہ کہ اپنے انٹریکشن کو لمیٹڈ رکھیں. واٹ ایم آئی ٹرائنگ ٹو سے؟ I'm trying to say اگر ایک عورت جو ہے وہ بازار جاتی ہے اور کچھ سامان خریدنا چاہ رہی ہے تو جا سکتی ہے, دکاندار سے کہہ سکتی ہے بھائی صاحب یہ کتنے کا ہے, وہ بتاتا ہے جی یہ 1000 روپے کا سوٹ ہے, ٹھیک ہے آپ دے دیں. تو یہ کیا ہے, یہ پرپسفل انٹریکشن ہے. دوسری چیز یہ انٹریکشن پرپسفل ہونے کے ساتھ ساتھ کسی پبلک جگہ پہ ہونا چاہیے, پرائیویٹ نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی پرپسفل بات بھی ہو, آپ قرآن و حدیث بھی پڑھ رہے ہوں تو اکیلے میں نہیں پڑھ سکتے کہ جی پلیز آپ اکیلے آئیے گا, آپ سے اکیلے میں بات کروں گا, اکیلے سے بات سمجھاؤں گا. ایسے نہیں ہے. کسی کہتے ہیں نا مطلب 3 از اے کراؤڈ, تو 2 جب لوگ اکیلے ہوں گے تو ان میں تیسرا شیطان ہوگا. جب 3 لوگ یا 4 یا زائد لوگ ہو جائیں گے تو پھر وہ ایک کراؤڈ بن جاتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر ایک میٹنگ سے, ایک ڈسکشن سے, ایک سیشن سے بات ہو گئی ہے اور آپ کا پوائنٹ کلیئر ہو چکا ہے تو پھر بغیر وجہ کے دوسری, تیسری اور چوتھی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو اگر آپ یہ پوچھیں کہ کیا میل فیمیل فرینڈ شپ ہو سکتی ہے, تو فرینڈ شپ تو نہیں ہو سکتی. ہاں, ضرورت کے تحت کسی پروجیکٹ اسائنمنٹ پہ کام ہو سکتا ہے وداؤٹ ڈیولپنگ دوز فرینک ایموشنز اینڈ تھنگس لائک دیٹ. سو اگر آپ میں سے کوئی ایسے لوگ ہیں جو کہ اس وقت اس کشمکش میں ہیں کہ جی آئی ہیو سم friends from the opposite gender, stop fooling yourself. فیلنگس ڈیولپ ہوتے ہوئے ٹائم نہیں لگتا. میں ایک شخص کو جانتا تھا جس نے کسی کو اپنی منہ بھولی بہن بنایا تھا, جو کہ آج کا سوال بھی تھا. منہ بھولی بہن بنایا تھا اور 5 سال کے بعد اس کی 19 سے شادی ہو گئی. تو سبحان اللہ, there you go. ہمیں لگتا ہے کہ کوئی ہمارا بھائی ہے یا بہن ہے, لیکن منہ سے کہنے سے نہیں ہوتا. وہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے بیچ میں ریلیشن شپس بنائے ہیں, اصل میں تو بہن بھائی ہمارے وہی ہوتے ہیں. So I hope that makes sense. Until next time, this is me, Raja Zaul Haq, signing off. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Look in the mirror and tell me, what do you see? Don't be blind, tell me now, what do you see?